دعا برائے حقیقت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرا دلیلم وان حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد مال محمد واجل فرج آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کاشف الکربی عن وجہ الحسین اکشف کربی بحق اخیک الحسین علیہ الصلات والسلام. اللہم صلی علی محمد وآل محمد محبت بھری صلوات. صادق آل محمد فرمیندے نے اس بندے دے رزق وچ ساری زندگی کمی نہیں آ سکدی جڑا ساری جت تے کھلے دل نال درود پڑھے. دل مطمئن نہیں ہویا حق کے جناب سیدا سمجھ کے حق کے علی حسین سمجھ کے صلوات بلند آواز نال پڑھو. دعا ہے بنیاز اللہ بانیان دے توفیقات وچ اضافہ فرما. بانیان نو مالک دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. سید سردار پیر جعفر شاہ جی پیر زوار شاہ جی علی بادشاہ سرکار سیرت شاہ جی مالک انہاں دی محنت اپنی بارگاہ وچ قبول اور منظور فرما. تساں مومنین عزاداراں دا دور نزدیک تو اس مقدس دربار وچ ٹرایا بادشاہ اپنے دربار وچ قبول فرما. بہت بڑی دعا سارے آمین آکھنا رحمان رحیم کریم اللہ وارث دے ہوندیاں بے وارثاں پردے والے وارث دی زیارت نصیب فرما. تواڈے حق اندر اپنے حق اندر بہت بڑی دعا سارے آمین آکھنا رحمان رحیم کریم اللہ سان تن کدی کسے دا محتاج نہ کرے. ایک سلوات اتنی بلند ہوئے دعاواں مستجاب ہو جاوے. ماشاء اللہ اجازت ہے جی چند منٹ حاضری. جی بسم جی ٹھیک ٹھیک. میرے دادا استاد بابا جان تشریف فرمائیں کیونکہ انہوں بھی جلدی ہے تو ذاکر دی عزت ذکر دی وجہ تو پاکان دے دربار ہے چھوٹا بڑا کوئی نہیں. جی ہاں تو سوجہ میرے پاس رکھو. جڑا میرا حصہ ہے نا وہ میں نہیں مل سی. سارے جھولی پھیلاؤ تو حصہ تو مل سی. زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں. بندہ بولے تا بھی مرضی دی بات نہ بولے تا بھی مرضی دی بات. علما والے بادشاہ دا پیرا امام حسین بادشاہ دی کچہری ہے. میرے بعد ملک پاکستان دیا نامور شخصیات تشریف فرمائیں. میرے پیواں دی جاتن میں زیادہ انتظار نہ کراواں. ماتمی بیٹھے ہو اگر حق بنے تے بولنا وگرنا میں راضیاں. زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں. زہرا کو ہی کہا ہے محمد نے اپنی ماں. سرور نے خود بتا اسے کتنا یقین دیا. پانی دیا نمک بھی دیا لکھ دیا فدق. جو تین بیٹیاں تھیں انہیں کچھ نہیں دیا. سبحان اللہ. زندگی ہوئے ماتمی اندی اے حق ناز ذکر چ بولن دا آخری حلالے تھے بولو اے دری. سبحان اللہ. جو تین بیٹیاں تھیں انہیں کچھ نہیں دیا. مقام اس کا قلم کی نوک سے لکھوں تو کیا لکھوں. ایک سطر سنو اس سے بعد قصیدہ پڑھا. مقام اس کا قلم کی نوک سے لکھوں تو کیا لکھوں. جو بیٹی ہو کے اپنے باپ کی نظروں میں مادر تھی. مقام اس کا قلم کی ہاتھ اٹھ دا ہوئے جڑا علی دے درد سوالی ہوئے. میں منت نہیں کرنے. منت بندہ تاں کرے جے لفظ اچ پاور نہ ہوئے. لفظ اچ پاور اتنی ہے بے ساختہ علی علی دی صدا بلند ہوئے. او بولے جڑا انا دے دربار اچ بہ کے انا دی عزت بولن ثواب سمجھے. مقام اس کا قلم کی نوک سے لکھوں تو کیا لکھوں. جو بیٹی ہو کے اپنے باپ کی نظروں میں مادر تھی. اور شب معراج خالق نے جسے پردہ بنایا تھا نبی کہتے ہیں وہ پردہ میری بیٹی کی چادر تھی. سبحان اللہ. بھائی کیا بات ہے. زندگی امن.
لکھ دفعہ آکھاں. نبی کہتے ہیں وہ پردہ میری بیٹی کی چادر تھی. ایویں بالکل 10 یا 12 منٹ دی حاضری ہے حسن بھائی. تو میں ایک سطر پڑھ کے جناب نو دعا دیواں, میرے بعد مولا دے عظیم مددائن. میں انتظار زیادہ نہیں کراونا, ہر کسی دے ہاتھ وچ کاسا ہے, جیسا کاسا ویسی خیرات. اجازت ہے پڑھیے سطر. میں موضوع نہیں دسنا, موضوع لفظ آپ دسے سن. ہے اجازت ساریاں دی؟ علی کی ولایت پہ جب بات ہوگی تو ذہنوں میں مشن کی ذات ہوگی. بھائی کیا بات ہے, ہاتھ اچھو بولو حیدری. علی کی ولایت پہ جب بات ہوگی تو ذہنوں میں مشن کی ذات ہوگی. علی کی ولایت پہ جب بات ہوگی تو ذہنوں میں مشن کی ذات ہوگی. حکم ہے پیر جعفر شاہ جی سرکار دا, مالک انہاں نوں صحت نال لمبی زندگی دیون. پیر علی بادشاہ سرکار, مالک صحت نال لمبی زندگی دیون. فرد سانی سننا. علی کی ولایت پہ جب بات ہوگی تو ذہنوں میں مشن کی ذات ہوگی. جو سولی پہ نعرہ حیدر لگائے قسم با خدا اس پہ صلوات ہوگی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بھائی کیا بات, کیا بات ہے. جو سولی پہ نعرہ حیدر لگائے قسم با خدا اس پہ, بولو بولو بولو, قسم با خدا اس پہ صلوات ہوگی. عقیدے والا بولے, باقیاں دی اپنی مرضی. او بولے جنہ بولن علی بادشاہ دے بابے نو چنگا لگے. مالک درجات بلند فرماون سرکار اعلی منا سرباب صاحب ملتان والے, او فرمیندے ہوندے ہیں مجلساں دے وچ بندے نہیں بندیاں دے عقیدے بولدے نا, فتوا نہیں عقیدہ بلند کر. نوکر دی سطر دی ونڈ کری پھر فیصلہ کری. میں گل کری پیا دا اس کمینے سرکار می سمیت مار دی زبان کٹی. سولی تے علی علی دی تسبیح جاری. کمینا دے می سم علی علی کرنا چھوڑ, می سم علی علی کرنا چھوڑ. کٹی ہوئی زبان نال علی علی دی تسبیح جاری ہے. کیا شان ہے تیرے مرشد علی دی, جس لیا کہنا کیا شان ہے. علی دا ملنگ بولے, باقیاں دی اپنی مرضی. کیا شان ہے تیرے مرشد علی دی. سرکار می سمیت مار کمینے دے پاس دے کیا دین. علی کی حقیقت میں کب جانتا ہوں, میں چہرے سے اللہ کو پہچانتا ہوں. عقیدے والا بولے, اللہ حد کسے دا محتاج نہ ہوے. زندگی ہوے تہاڈی کیا بات ہے, تسی جیو ماتمی جیون. بھائی میرا حصہ مینوں مل گیا, بات مکمل سننا پھر فیصلہ کرنا. عقیدے والے بندے نال میری گل ہے. علی کی حقیقت میں کب جانتا ہوں, میں چہرے سے اللہ کو پہچانتا ہوں. علی کی حقیقت میں کب جانتا ہوں, میں چہرے سے اللہ کو پہچانتا ہوں. علی کو خدا تو نہیں میں نے مانا, مگر میں خدا کو علی مانتا ہوں. سبحان اللہ, اے حق ناد ذکر چ بولن دا. بھائی کیا بات ہے, بھائی کیا بات ہے. تہاڈیاں سماعتاں نوں میرا سلام ہے. بات مکمل سننا پھر فیصلہ کرنا. علی کی حقیقت میں کب جانتا ہوں, میں چہرے سے اللہ کو پہچانتا ہوں. علی کی حقیقت میں کب جانتا ہوں, اچھا میں چہرے سے اللہ کو پہچانتا ہوں. علی کو خدا تو نہیں میں نے مانا, مگر میں خدا کو علی مانتا ہوں. جھکو چاہے اس لا مکان کے مکان کو, علی کی عبادت تو دن رات ہوگی.
سبحان اللہ زندگی ہوے مالک تانوں سلامت رکھن صحت نال لمبی زندگی ہوے مالک امام زمانہ بادشاہ میرے چاچو جان میرے بزرگ غلام رضا جھنڈوی صاحب نو صحت نال لمبی زندگی دے من سطر ہے چکے حق ہے ساڈا ساڈے بزرگن تے انہاں ایک سطر لکھی ہے پنجابی زبان دی اگر تہاڈی اجازت ہوئے تے پڑھیے بیدار بیٹھے تہاڈے مزاج دی سطر پڑھ کے تے میں سلام کراں مصاحب میرے بعد چاچو غلام رضا میرے بابا جان تشریف فرمائے نو پڑھ سن انہیں ایک سطر لکھی ہے بھی لوگ ساڈے تے سوال کردے ہیں بھی تسی سارے پیسے عزاداری حسین تے لاندے ہو شیعہ نو ہور کم ہی کوئی نہیں جو کچھ آیا عزاداری حسین تے لایا بھائی کمینے تینوں کا دی کوڑے اسی کولو لانے وہ دن دن تے اسی لانے لیکن ذکر حسین کراون دی کوئی خاص وجہ ہے اے پھوڑی پاون دی کوئی خاص وجہ ہے اجازت ہوئے تو تانوں نعرہ لا کے وجہ دسیے تانوں ہی دسیے تے انہاں نوں بھی دسیے ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی ہن میں او بندہ ویکھا چاہے بزرگ جوانے جڑا علم والے بادشاہ دے پرچم تھلے بہ کے دن رات چراغا کر کے اپنے واسطے منگدا ہوے میں کائنات دے مول دی صدر بڑا بندہ نہ بولے او جانے تے علم والا جانے ذکر شبیر کرائے مشورہ اے رہندی نہیں ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں علم غازی دا اٹھائے تے کمی رہندی نہیں سبحان اللہ بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے اینج نہیں جندے اندر علی یہ دو میں آچا کے بولو حیدری بھائی کیا بات ہے ذکر شبیر کرائیے تے کمی رہندی نہیں علم غازی دا اٹھائیے تے بولو نا علم غازی دا اٹھائیے تے کمی رہندی نہیں ذہن بیدار کرنا اللہ واسطے آخری حلالی تے توجہ دا طالباں او بولے جنہ بولن علی بادشاہ دے بابے نو چنگا لگے 12 ربیع الاول جڑی گزری ہے نیٹ دا دور ہے ہر چیز نیٹ تے موجود ہے چاچو جان خیال لکھیا ہے شیاں دے ہاں ٹھار چھوڑنا ذہن بیدار کرنا اللہ واسطے میں ویکھا کتھے کتھے مات میں حسین بادشاہ دے بیٹھے نا ہاتھ اٹھدا ہوے جڑا علی دے درد سوالی ہوئے ہے 12 ربیع الاول جڑی گزری ہے سارے سنیاں بیراواں نبی پاک دے گھوڑے دی شبی بنا کے جلوس وچ برآمد کیتی انہاں شبی برآمد کیتی چاچو جان خیال لکھیا ہے تو گل کڑی یاد ہے نا پاک شبیر دے گھوڑے تو رہی لڑائی ہے پاک شبیر دے گھوڑے تو ماتمی دا ہتھ بلند ہوئے باقیاں دی مرضی پاک شبیر دے گھوڑے تو رہی لڑائی ہے اج مسلمانوں اس گل دی سمجھ آئی ہے گھوڑا اس گھر دا سجائیے تے کمی رہندی نہیں بھائی کیا بات ہے جیو فیصل آباد اچھا کے جڑا نعرہ مرے سی دواری کرے سی حیدر حیدر کوئی ڈھل لگ دیئے بابا جان تشریف فرمائن مصاحب خانن چٹی داڑی والے بزرگ بیٹھے ہو اے بدے ہاتھ حاضری ہوں دیئے جڑا نیت کے آئے تیری قضا نہ ہو سی پردہ پیا تھکی ہوئی شام دے ہائے وہ سفران دی ویر دی نگری گئی ہے رونڈے کیوں سجاد تو پوچھ کے خبران دی پہچان کرے ماتم کر تیرے مذہب چ ماتم جائے جی نوکرا چاچا
नौकरा जी नौकरा नौकर मैं बिस्मिल्लाह करा ओ सज्जाद तो पूछ के कब्रां दी पहचान करेंदी मरहबा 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 अगली गल सुनी जितने धियां दे पी हो गल ला के कपार बिरादी को ओ बिरादी को यो वाल वाल आदी रही है केड़ी गल बीबिया दी ये नाराज ना थी वे ओ प्यो अकबर दा मैं थो निखड़ सकी ना फिर ते मातम दा पुरसा जेड़े मातमी बैठे हो मेरे हिस्से दी खैरात मैनूं मिल गई जेड़ा नीत के आया तेरी कला नौ सी हाजरी मकसद हुक्म दी तमीले छाजरी हाजरी मकसद सोना रो पयो एक मोहरा लवैणे अकबर दी जागीर दे बन्ने ते लथिए जितने धियां दे प्यू बैठे हो तुहाडी हाय जरूर निकले कैफियत समझे है मसाहब कैफियत दा नाम है याद रखे है फैसला बाद आ लियो दो मौकियां ते धियां नूं पेकियां दी लोड़ पौंदी परदे च बैठियां मेरियां मावां भेणां अल्लाह तुहाडे पेके मान सलामत रखे दो मौकियां ते धियां नूं पेकियां दी लोड़ पौंदी है सवाल करो केड़ा मौका जितने बुजुर्ग बैठे हो पहला मौका जदों ईद आवे मेहनत कबूल फरमावेन धीयां ईद मंगदियां दूसरा मौका जदों धी दुनिया तो टुरे कफन मंगदी है साडे रोवण ते एतराज करन वाला लोग आदन शिया रोंदे क्यों है ना रोवीए ना ते क्या करिए अली दी धी दी कोई अपनी किस्मत ईद आई तां कूफे यतीम हो गई फैसला बाद आले ओ दुनिया तो टुरी तो पेके मुक गए मरहबा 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 एक मंगल वदा तू रोज से उतना जितना शाम दी मलका नु मंजूर होया पिनी ही खैरात ते बहन बिरा दी दो मिनट मेरे पास वेखो मैं वैन करा ते दुआ देवा अकबर दी जागीर दे बन्ने ते लथिए सजा दे पास रे के बीबिया दी मुहारी आवाज आया जी दर्द मारी आए बीबिया दी सजाद अल्लाह दे नाम ते दसा जिसले मैं शाम गईयां मेरे वीरां दियां कबरां किसे न बनाईयां सजाद मैं वापस आईयां मेरे वीरां दियां कबरां बणियां होईयां सजाद अल्लाह दे नाम ते दसा मेरे गाजी ते हुसैन दी कबर कैं बनाई है हाथ होवे ते सीने ते आवे मातमी दा आवाज आया फुफी अम्मा बनू असद कबीले जै तेरे वीरां दियां कबरां बनाईयां तारीख दा लोगो सारे वैन छुड़ेंदा पिया आखरी वैन ते दुआ पिया देना फुफी अम्मा बनू असद कबीले जै तेरे वीरां दियां कबरां बनाईयां कबीले आले पासे दाखिल होइए मेरी सैन हालत केड़ी है कबीले दियां औरतां मिट्टी ते बैठियां ने जिन्हां गलियां बाजारां च मातम करना है अली दी धी दी गुरबत वेख नेड़े आ के आ दी एन जे भूल दिया ना होवे तो हुसैन दी भेड़ तू है बीबिया दी हुसैन दी बहन मैं तुहाडा शुक्रिया अदा करन आईया तुसी मेरे वीरां दियां कबरां बनाईया मैं वैण करा सारे सिर ते मातम दा पुरसा पड़िया है तुहाडा शुक्रिया अदा करन आईया औरतां दियां जे शुक्रिया अदा करने ते पहले पूरी गल सुन असी सिर्फ कबरां नहीं बनाईया बीबिया दी वत क्या कीता ने कबीले दियां औरतां अली दी धी दे पास रे के गल केड़ी कीती है औरतां दियां नत्थां तपन कीते ते वीरा को गुरबत दे कपन पवा आदिया नसा जैनब बन के वैन कीते हर एक दी लाश ते मरहबा मरहबा मजलस करबला दा मंदर जी नौकरा चाचा हाथ ना जोड़ो जी मैं बिस्मिल्ला करा अच्छा जे जुड़ गयो एक वैन कर दा जिंद जी मैं नौ करा आवाज आया सिर्फ कबरां नहीं बनाईया बीबिया दी वत क्या कीता ने कबीले दियां औरतां दे के गल केड़ी कीती है औरतां दियां नसां तपन कीते ते वीरां को गुरबत
ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਕਫਨ ਪਵਾ ਕੇ ਆਦੀਆਂ ਨਸਾਂ ਜ਼ੈਨਬ ਬਣ ਕੇ ਵੈਣ ਕੀਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ। ਮਰਹਬਾ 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 ਮਰਹਬਾ। ਅੱਛਾ ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਜੁੜ ਗਏ ਹੋ, ਇੱਕ ਵੈਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਜਿਤਨੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਦਿਲ ਦੁੱਖ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮਾਫੀ ਵੀ ਆਏ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਇਹ ਕਿੱਥ ਬਣਾਈ ਨੇ ਮੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਮੈਨ ਮਾਣ ਆਣ। ਔਰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦੇ ਪਰਿੰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਏ। ਹੱਥ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਆਵੇ ਮਾਤਮ ਵਾਸੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਏ। ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਕਬਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰ ਪਈਏ, ਜਿੰਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ, ਇਹ ਮੋਹਰਾ ਲਵੈਣ ਮੁਲਕ ਚ ਮੁਕਾਣਾ ਹੋਈਆਂ ਇਸ ਸਤਰ ਤੇ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਏ। ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਕਬਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰ ਪਈਏ, ਜਾਂ ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਪਰਵਾਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਏ, ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਪਰਵਾਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਏ। ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਔਰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰੀ ਆਵੇ, ਤੁਰੁਨੀ ਨਾ ਆਵੇ, ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਪਰਵਾਸ ਕੀਤੀ ਏ, ਰੁਨੀ ਕਿਉਂ ਆਵੇ। ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਏ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ, ਬਚਪਨ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਪੱਖੀਆਂ ਯਾਦ ਡਿਵਾਈਏ, ਕਿਹੜੀ ਇਸ ਘਰ ਤੋਂ ਉੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲੰਘਣਾ ਇਸ ਘਰ ਸਹਾਰਾ ਦੀ। ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਤੇਰਾ ਮਤਲਬ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਆ ਮਲਕੇ ਸ਼ਾਮ। ਬੀਬੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਅੱਛਾ ਬਾਈ ਇੱਕ ਲਾਲਾ ਠਹਿਰ, ਇੱਕ ਵੈਣ ਜਿੰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਆਇਆ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਵਹਿਣੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ, ਮੈਂ ਉਹ ਵਹਿਣ ਕਰਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿੰਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਵਹਿਣੇ, ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੋਂ ਉੱਠੀਏ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਆਈਏ, ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਕਬਰ 'ਤੇ ਰੱਖੇ ਨਾ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਹੁਸੈਨ ਉੱਠ ਜਾਗ, ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਕੈਦ ਨਿਭਾ ਕੇ ਵੇਣ ਵੱਲ ਆਈਏ। ਮਾਤਮ ਕਰੀ ਮਾਤਮ ਕਰੀ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ, ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਕੈਦ ਨਿਭਾ ਕੇ ਵੇਣ ਵੱਲ ਆਈਏ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਵਹਿਣੇ, ਹਸਨ ਬਾਈ ਜਿੰਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਵਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ, ਕਬਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ, ਕਬਰ ਹੀ ਚੁੱਕੂਕ ਆਇਆ। ਆਲੀਆ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਕੁੱਠੇ 'ਚ ਸਮ ਗਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵਹਿਣੇ ਜਿਤਨੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮਾਫੀ ਦੇ ਵਿਆਏ, ਸਾਡੇ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਰਹੀਏ। ਬੀਬੀ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਸਾਡੇ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਰਹੀਏ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਤੈਨੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਜ਼ੇ ਵਰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਰਾਜ ਪਿਆਰ ਦੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ। ਮਰਹਬਾ ਜੀ ਨੌਕਰਾ, ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜੋ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾ। ਰਾਜ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਵਾਕਫ ਪੇ ਰੋਲ ਰੋਲ ਕੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਕਬਰ ਚੋਂ ਫੂਕਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ, ਆਲੀਆ ਦਸਾ ਸਾਡੇ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਰਹੀਏ, ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਰਹੀਏ। ਉਸ ਲਈ ਫਿਰਾ ਕਫੀਏ ਸਮਝ ਸਨ ਮੇਰੀ ਸੈਣ, ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਏ। ਪਿੱਛੇ ਦੇ ਸਾਸ਼ਾ ਮੁੱਦਾ ਹਾਲ ਵੀਰਣ, ਪਹਿਲੇ ਆਪਣਾ ਮਾਲ ਸੰਭਾਲ, ਮੈਂ ਛਤਰੀ ਸ਼ਹਿਰ ਰਾਂਦੀ ਭੀੜ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸਜਾਦ ਬਚਾਇਆ। ਰੋਟੀ ਆਗੋ ਸੇ ਦੁਆ ਮੰਗੇ ਖਲਾ ਕੇ ਆਲਮ ਬਹਿਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੀ ਮੁਹੰਮਦ।